अस्सलाम वालेकुम। हमारी कौम में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आमतौर पर पाई जाती है हर तबके से ताल्लुक रखने वाले लोगों में कि हमारे यहाँ लोगों में बर्दाश्त की बड़ी कमी है। छोटा हो, बड़ा हो, मर्द हो, औरत हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, मजहबी हो या लिबरल और आजाद ख्याल हो, हर तरह के लोगों में अदम बर्दाश्त बहुत ज्यादा है। देखिए, जिंदगी में ऐसे हालात का सामना तो हर किसी को करना पड़ता है कि कभी आपको कोई गाली दे देगा, कभी आपके साथ कोई तलख कलामी करेगा, कभी कोई आपका हक मार लेगा, कभी कोई आपसे अपने हक का मुतालबा बुरे तरीके से करेगा। ये सारी सिचुएशंस हर शख्स को अपनी जिंदगी में पेश आती हैं। तो जरूरत इस बात की होती है कि इंसान ऐसी सिचुएशंस के अंदर अपने आप को काबू में रखे, आग बबूला ना हो जाए, हाइपर ना हो जाए, बल्कि गुस्से को पी जाए। देखिए, गुस्से का आना कोई बुरी बात नहीं है। गुस्सा तो फितरी तौर पर आएगा। जब ये सारी चीजें आपके सामने होंगी तो गुस्सा तो आपको फितरी तौर पर आएगा। लेकिन करने वाला काम ये होता है कि इंसान अपने जज्बात को काबू में कर ले और सब्र का और तहम्मुल का और बर्दाश्त का मुजाहरा करे। लेकिन हमारे यहां होता यह है कि हम ये समझते हैं कि शायद बहादुरी इस चीज का नाम है कि हम एक गाली का जवाब उससे बड़ी गाली से दें, पत्थर का जवाब ईंट से दें और थप्पड़ का जवाब मुक्के से दें। हम इसको बहादुरी समझते हैं। हालांकि जिस दीन, जिस मजहब को हम मानने वाले हैं, इस्लाम, वो हमें एक तालीम ये देता है। हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम हमें ये हुक्म देते हैं। आप फरमाते हैं कि पहलवान वो नहीं है, बहादुर वो नहीं है जो कुश्ती में अपने बद्दे मुकाबिल को पिछाड़ दे, बल्कि पहलवान तो वो होता है कि जो ऐसी सूरत हाल के अंदर अपने नफ्स पर, अपने जज्बात पर काबू पा लेता है और अपने गुस्से को पी जाता है। तो आज मुसलमान, इस्लाम का नाम लेने वाले, जो नारे तो ये लगाते हैं कि हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है और गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, लेकिन क्या उन्होंने देखा कि उनके नबी ने, उनके रसूल ने उनके लिए क्या तालीमात छोड़ी हैं? और तहम्मुल और बर्दाश्त और इस्लाम की बुनियादी तालीमात के अंदर ये चीज शामिल है। सही मुस्लिम शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, हजरत अशज रदियल्लाहु अन्हु। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबी, तेरे अंदर दो बातें ऐसी हैं कि जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं। उनमें से एक यही हिल्म यानी बर्दाश्त, और दूसरा फरमाया कि जल्दबाजी ना करना, बल्कि सोच समझ कर किसी चीज का फैसला करना, सोच समझ कर कोई कदम उठाना। जब हम बात करते हैं हिल्म की, बर्दाश्त की, तो दोस्तों सबसे बढ़कर जो हलीम है वो अल्लाह ताला की जात है। अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में से एक नाम अल हलीम भी है, यानी बर्दाश्त करने वाला, बुर्दबारी का सबसे बढ़कर मुजाहरा करने वाला। हदीस मुबारका में आता है कि तकलीफ दे बात को सुनकर उसे बर्दाश्त करने वाला सबसे बड़ा अल्लाह ताला है। यानी अल्लाह ताला को लोग गालियां देते हैं, अल्लाह ताला की औलाद साबित करते हैं, अल्लाह ताला का खाते हैं, अल्लाह के साथ फिर भी बगावतें करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ये सब कुछ बर्दाश्त करता जाता है। तो वो सबसे बड़ा हलीम है। इसी तरह अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम जो थे वो भी बड़े ही हलीम और बुर्दबार होते थे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये वसफ बयान फरमाया है कि इन्नहु लअव्वाहुन हलीम, और इसी तरह इस्माईल अलैहिस्सलाम की भी यही खूबी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान फरमाई है कि वो हलीम थे। और कुर्बान जाइए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आप अलैहिस्सलाम ने तो हमारे लिए ऐसी ऐसी मिसालें छोड़ी हैं कि आप अलैहिस्सलाम के लिए कत्ल के मंसूबे बनाए जा रहे हैं। लोग आप पर आकर आपको दीवाना, पागल, मजनून, नाउजुबिल्लाह ताने देते हैं, आपको गालियां देते हैं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम आगे से मुस्कुरा देते हैं और बड़ी ही बर्दाश्त का और सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करते हैं। तो ऐसी ही चंद मिसालें आपके सामने मैं अर्ज कर रहा हूं। एक मर्तबा आप अलैहिस्सलाम दरख्त के नीचे आराम फरमा रहे थे और आपने अपनी तलवार जो थी वो दरख्त के साथ लटका रखी थी।
ایک دیہاتی شخص آیا اور اس نے وہ تلوار جو تھی وہ اتار لی اور آ کر کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے بے ساختہ نکل گیا اللہ. تو وہ شخص اللہ کا نام سن کر ہی لرز گیا اور تلوار جو ہے وہ اس کے ہاتھ سے گر گئی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے تو وہ تلوار پکڑ کر اپنا بدلہ لے لیتے اور آپ اس کو وہی چیز اس کے ساتھ دہرا دیتے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، بلکہ آپ نے مسکرا دیا اور آپ نے اس کو معاف فرما دیا. ایک شخص سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض لے رکھا تھا. وہ اپنا قرض کا مطالبہ کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر بڑے ہی سخت انداز میں قرض کا مطالبہ کیا اور آپ کو دھمکی دی کہ اگر آپ میرا قرضہ واپس نہیں کریں گے تو میں آپ کے ساتھ اس سے بھی زیادہ سخت رویہ اپناؤں گا. تو یہ چیز دیکھ کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو ہے وہ اس شخص کی طرف لپک پڑے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم نے حق والے کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ یعنی اس کا تو حق بنتا ہے کہ میں نے اس کا قرضہ واپس کرنا ہے، تو وہ میرے ساتھ اس لہجے میں آ کر گفتگو کر رہا ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بجائے اس چیز کو اپنے اوپر لینے کے صحابیہ کو پیغام دیا، انہوں نے آپ کو سامان بھیجا اور آپ نے اس کا قرض جو ہے وہ فوری طور پر ادا کر دیا. اسی طرح ایک مرتبہ آپ نے اپنے اوپر ایک موٹی چادر لے رکھی تھی، تو ایک آدمی آیا تو اس نے آپ کی گردن میں اس چادر کو اس قدر سختی کے ساتھ کھینچا کہ آپ کی گردن مبارک پر اس چادر کے نشان پڑ گئے، اور اس نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے جو مال اللہ نے تمہیں دیا ہے وہ مجھے دے دو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے اس بدتمیزی والے رویے پر کوئی ریئیکٹ کرنے کی بجائے آپ علیہ الصلوۃ والسلام آگے سے مسکرا دیے اور صحابہ کو حکم دیا کہ اس کو مال دے دو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگا، جی ہاں آپ غزوہ حنین کے موقع پر مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں. ایک شخص آیا اور اس آ کر کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ انصاف کیجئے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے اس چیز کا کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا، آپ غصے میں نہیں آئے، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نہایت ہی تحمل کے ساتھ ارشاد فرمایا اگر اللہ اور اس کا رسول انصاف نہیں کریں گے تو پھر اور کون انصاف کرے گا. پھر آپ نے موسیٰ علیہ السلام کی سیرت کو بیان کیا. آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پر رحم فرمائے کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اس سے بھی زیادہ تکلیف دی گئی لیکن انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا. تو دوستو یہ ہیں وہ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کے ساتھ محبت کا ہم دم بھرتے ہیں اور جن کے اوپر ہم اپنی جانیں نچھاور کرتے ہیں، عشق رسول کے، محبت رسول کے ہم دعوے کرتے ہیں. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ جس رسول کی سیرت کو ہمارے لیے اسوہ حسنہ کہا گیا تھا، آج ہم اس نبی کا نام تو بڑا لیتے ہیں، نعرے تو اس کے حق میں بڑے لگاتے ہیں، لیکن اس نبی کی سیرت کو، اس نبی کے اسوے کو ہم اپنانے کے لیے کیوں تیار نہیں ہیں؟ وہ نبی جو ہمیں یہ تعلیم دیتے ہیں کہ جو شخص حق پر ہونے کے باوجود اپنا حق چھوڑ دیتا ہے اور جھگڑا کرنا چھوڑ دیتا ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ میں اس کو جنت کے ایک کنارے پر ایک محل کی، ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت تو ایسی شاندار تھی کہ آپ کے حسن اخلاق سے متاثر ہو کر لوگ اسلام قبول کر لیا کرتے تھے. سمامہ بن اثال کا واقعہ بڑا ہی مشہور ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو قیدی کے طور پر مسجد کے اندر ایک ستون کے ساتھ باندھ دیا. اس نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب گفتگو کی تو بڑی دھمکی امیز انداز میں اس نے آپ کے ساتھ گفتگو کی، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام آگے سے مسکرا دیے. مسلسل وہ آپ کے ساتھ ایسا کرتا رہا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام آگے سے مسکرا دیتے اور حسن اخلاق کا آپ اس کے سامنے مظاہرہ کرتے. تو آخر کار وہ شخص جو ہے وہ اسلام قبول کرنے پر مجبور ہو گیا. تو دوستو اگر ہم لوگوں کے دل جیتنا چاہتے ہیں، اسلام کی دعوت دوسروں تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو ہمارے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ ہے. تو ہمیں اپنے اندر ویسا ہی حسن اخلاق پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور ویسا ہی تحمل اور برداشت اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگ ہمیں گالیاں بھی دیں، ہمیں پتھر بھی ماریں، ہمیں تانے بھی دیں، گالی گلوچ بھی کریں، لیکن ہم اس کو برداشت کریں.
اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کا یہ وصف قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے کہ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، کہ جب ایمان والوں کو غصہ آتا ہے تو وہ غصے کو پی جانے والے ہوتے ہیں، اللہ کے لیے غصے کو برداشت کر لیتے ہیں۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص غصے کی حالت میں، حالانکہ اس کے پاس طاقت ہو کہ وہ اپنے غصے کے مطابق ریئیکٹ کر سکے، اپنے غصے کو نافذ کر سکے، لیکن پھر بھی وہ غصے کا اظہار نہیں کرتا بلکہ اپنے جذبات کو کنٹرول کر کے غصہ پی جاتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو قیامت کے دن یہ اعزاز عطا فرمائیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ساری مخلوق کے سامنے یہ اعزاز بخشیں گے کہ وہ جس حور کا چاہے اپنے لیے انتخاب کر لے، اللہ تعالیٰ اس کو وہ حور عطا فرمائے گا۔ یہ ساری فضیلتیں جو غصے کو پی جانے کی ہیں، جھگڑے کو چھوڑ دینے کی ہیں، اپنا حق معاف کر دینے کی ہیں، یہ ساری فضیلتیں یہ ہم مسلمانوں کے لیے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج اسلام کا نام لینے والے اسلام کی ان تعلیمات کو اپنا کر اسلام کا یہ خوبصورت چہرہ لوگوں کے سامنے پیش کریں تاکہ لوگ دل و جان سے اسلام کو قبول کرنے کے لیے مجبور ہوں۔